رمضان کریم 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 عظیم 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم رحمتہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رمضان حضور علیہ سلاۃ وسلام رمضان المبارک میں ویسے تو عبادات کا بہت زیادہ اہتمام کرتے تھے اس کی تفصیل آپ اب تک سنتے رہے ہیں لیکن رمضان کے آخری عشرے میں حضور علیہ السلام بہت زیادہ یعنی

اتنی زیادہ عبادت اور اتنا زیادہ اہتمام اور محنت کرتے تھے کہ رمضان کے باقی بیس دنوں میں آپ اتنی محنت اور اتنی عبادات نہیں کرتے تھے یعنی رمضان کے آخری عشرے میں آپ کی عبادات بہت زیادہ بڑھ جاتی تھی اور ایک اور حدیث کے اندر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے یہ فرماتی ہیں کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر کہ جب رمضان کا آخری عشرہ یعنی آخری دس دن شروع ہوتے تھے تو آپ رات کو زندہ کرتے ہیں یعنی رات کو عبادت کرتے ہیں وَأَيْقَضَ أَهْلَهُ اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے و وَجَدَّ وَشَدَّ شدل اور آپ کمر کس لیتے تھے یعنی جب رمضان کا آخری عشر داخل ہوتا تھا شَدَّرَ لئی وَأَيْقَضَ لَيْلَهُ وَأَحْيَا لَيْلَهُ کمر کس لیتے تھے اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے تھے اور پوری رات عبادت سے اس کو یعنی رات کو عبادت کیا کرتے تھے اس سے ہمیں کیا سیکھنے کو ملتا ہے کہ ایک تو رمضان کے آخری عشرے کو باقی رمضان سے زیادہ اہمیت دینی چاہیے یعنی بیس رمضان تک کے جو روزے تھے گزر گئے جیسے گزرے لیکن آخری جو دس روزے ہیں اس کو بہت اہتمام کے ساتھ گزارنا چاہیے اور دوسری چیز ہمیں یہ سیکھنے کو ملتی ہے کہ حضور علیہ سلاط و ان آخری دس دنوں میں صرف خود عبادت نہیں کرتے تھے بلکہ اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے تھے اس سے ہمیں یہ سنت اور سیرت سے یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہم بھی اپنے گھروں میں اس بات کا ماحول بنائیں ان کو یہ بتائیں کہ بھائی ہم نے اللہ کے رسول کے مطابق رمضان گزارنا ہے اور اللہ کے رسول کا رمضان یہ تھا کہ آپ رمضان کے آخری عشرے میں گھر والوں کو بھی تحجد کے لیے عبادت کے لیے تلاوت کے لیے اللہ کے ساتھ لو لگانے کے لیے جگایا کرتے تھے اس لیے میں بھی اپنے گھر والوں کو بیوی کو بچوں کو یا بیوی اپنے شوہر کو ہم بھی جگائیں گے تاکہ ہمارے گھر کے اندر بھی اس کا ماحول بنے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رمضان ہے اور اسی رمضان کے آخری عشرے کی ایک بہت اہم عبادت ہے جو ہم سب جانتے ہیں اعتقاف اب اعتقاف بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں کرتے تھے اس کی کچھ تفصیل میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے ایک تو ان کی حدیث فرماتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی کل رمضان کہ حضور علیہ سلاۃ وسلام ہر رمضان میں اعتقاف فرمایا کرتے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ایک مرتبہ ارشاد فرمایا ان نے لیلا کہ میں نے پہلے دس راتوں کا اعتقاف کیا لیلت القدر تلاش کرنے کے لیے پھر درمیان کی دس راتوں کا اعتقاف کیا لیلت القدر تلاش کرنے کے لیے پھر مجھے کہا گیا کہ لیلت القدر رمضان کے آخری دس راتوں رمضان کی آخری دس راتوں میں ہے تو آپ نے فرمایا فَمَنْ أَحَبَّ مِنْكُمْ أَنْ يَعْتَكِفَ فَلْيَعْتَكِفَ کہ تم میں سے جو یہ پسند کرتا ہے کہ وہ اعتقاف کرے تو اس کو اعتقاف کر لینا چاہیے فَعْتَكَفَ النَّاسُ مَعَهُ تو لوگوں نے بھی حضور علیہ السلام کے ساتھ اعتقاف کیا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے اَنَّ النَّبِيَّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ كَانَ يَعْتَكِفُ الْعَشْرَ الْأَوَاخِرَ مِنْ رَمَضَانِ حَتَّى تَوَفَّاهُ اللَّهُ کہ حضور علیہ علیہلاسلام کا پھر یہ معمول تھا کہ آپ رمضان کے آخری دس دنوں کا اعتقاف کیا کرتے تھے یہاں تک کہ اللہ نے اپنے پیغمبر کو اپنے پاس بلا لیا یعنی دنیا سے پردہ کر جانے تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پھر مستقل یہ معمول رہا کہ آپ رمضان کے آخری عشرے کا اعتقاف کیا کرتے تھے اور اعتقاف کے اندر حضور علیہ صلاحت و کے لیے مسجد میں ایک الگ خیمہ سا یہ جیسے ہمارے یہاں چادریں لگا دی جاتی ہیں حضور علیہ صلاحت و کے لیے الگ سا ایک خیمہ لگا دیا جاتا تھا تاکہ آپ یکسوئی کے ساتھ وہاں عبادت کر سکیں اور حضور علیہ صلاحت و اس کے اندر تشریف فرما ہوتے تھے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اپنے شاگردوں کو وہ جگہ بتایا کرتے تھے کہ آؤ میں تمہیں یہ جگہ بتاؤں کہ یہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف فرمایا کرتے تھے اور حضور علیہ سلاۃ وسلام جب اعتکاف فرماتے تھے تو بیس رمضان المبارک کی مغرب سے پہلے پہلے حضور علیہ سلاط و سلام مسجد تشریف لے جاتے تھے تاکہ جب بیس رمضان کا سورج غروب ہو تو وہ آپ علیہ سلاط وسلام کا مسجد کے اندر غروب ہو حدیث شریف میں آتا ہے سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے حضور علیہ سلاۃ وسلام نے جب آخری دس راتوں کا اعتکاف کرنا شروع کیا تو اس میں حضور علیہ السلام والسلام نے خطبہ دیا اور لوگوں کو بتایا کہ بھئی تمہیں اعتقاف کرنا چاہیے اور آپ نے بتایا کہ میں پہلے دس راتوں کا اعتقاف کیا پھر میں نے درمیان کی دس راتوں کا اعتکاف کیا اور اب مجھے یہ دکھایا گیا ہے کہ وہ لیلت القدر کی رات اس آخری عشرے کے اندر ہے لہٰذا فابتغوها فی العشر الاواخر وابتغوها فی کل وطر لہذا لہٰذا اس رات کو آخری دس دنوں میں تلاش کرو اور اس رات کو ہر تاق رات کے اندر تلاش کرو اور حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں وَقَدْ فِي مَا اِن <وطین> کہ مجھے یہ دکھایا گیا میں نے یہ دیکھا کہ میں پانی اور مٹی میں سجدہ کر رہا ہوں اس کی ایک علامت کے طور پر تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلے دن جب صبح ہوئی تو بارش ہو رہی تھی تو گویا آپ نے جو سجدہ کیا وہ پانی اور مٹی میں کیا یہ لیلت القدر کی علامات میں سے ایک علامت حدیث کے اندر بتائی گئی ہے تو حضور علیہ ع نے جو اصل بات جس کے لیے حدیث میں کوٹ کرنا چاہ رہا ہوں حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں فوقف کہ اکیسویں رات کو حضور علیہ سلاۃ وسلام مسجد نبوی کے اندر تھے تو اس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ جو آدمی احتکاف کرنا چاہتا ہے وہ بیس رمضان المبارک کے غروب آفتاب سے پہلے پہلے مسجد چلا جائے تاکہ وہ وہاں پر اپنا اعتقاف مکمل کر سکے اور اعتقاف ظاہر ہے کہ آخری دس دنوں کا ختم اس وقت ہوگا جب چاند نظر آ جائے گا جب چاند نظر آنے کی پکی خبر موصول ہو جائے پتہ چل جائے کہ عید کا چاند نظر آ گیا اعلان ہو گیا تو اس پر وہ آخری عشرے کا جو اعتقاف ہے وہ مکمل ہو جائے گا اچھا احتکاب کے اندر حضور علیہ السلام کی سیرت اور سنت کیا تھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک میں کنگی کر لیا کرتی تھی یعنی حضور علیہ السلام کی مسجد اور حجرہ قریب قریب تھے نا تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجرے سے ہاتھ نکال کر حضور علیہ السلام مسجد میں تشریف فرما ہوتے تھے حضرت عائشہ اپنے حجرے میں تشریف فرما ہوتی تھی حضرت عائشہ اپنے حجرے سے ہاتھ نکال کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک میں کنگھی فرماتی تھی حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں اس وقت حیض کی حالت میں ہوتی تھی لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک میں کنگی کر رہی ہوتی تھی یونیفی حائض حضور علیہ السلام اپنا سر ان کے قریب کر دیتے اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ حضور علیہ السلام کے سر مبارک میں کنگی کیا کرتی تھی اس سے ایک بات تو یہ سمجھ میں آتی ہے عام زندگی کے اندر کہ بھائی بیوی بی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کا یہ لائف اسٹائل کاپی کرنا چاہیے بیوی بی کو چاہیے کہ اگر اپنے شوہر کو سکون فراہم کرنا چاہتی ہے تو اس کے سر میں کنگی کرنا اس کے سر میں تیل لگانا اس کے جسم کی صفائی ستھرائی کا خیال رکھنا اس کے لباس کی صفائی ستھرائی کا خیال رکھنا اور اس کو سیٹ رکھنے کی کوشش کرنا یہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کا طرز عمل تھا جو وہ حضور علیہ السلام کے ساتھ کرتی تھیں اور اس سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ حضور علیہ السلام اعتقاف اعتکاف کے اندر بھی صاف ستھرے رہتے تھے کنگھی کرتے تھے صاف لباس پہنتے تھے یہ مطلب نہیں کہ احتکاف میں بیٹھے تو نہ بالوں کا پتا داڑھی کہاں جا رہی ہے سر کے بال کہاں جا رہے ہیں کپڑوں کی کیا حالت ہو رہی ہے پسینے کی وجہ سے دوسرے لوگ پریشان ہو رہے ہیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل نہیں ہے تو احتکاف کے اندر کنگی کرنا خوشبو لگانا کپڑے تبدیل کرنا یہ ساری چیزیں اور ساتھ ہی ساتھ احتکاف کے اندر حضور علیہ السلاط وسلام جب آپ بیٹھ جاتے تھے تو اس وقت حدیث میں آتا ہے کانفیف مریضر ہوا کہ حضور علیہ سلاۃ و نہ کسی مریض کی عیادت کرتے تھے نہ کسی جنازے میں تشریف لے جاتے تھے نہ اپنے گھر والوں کے ساتھ جو ازدواجی تعلق ہے وہ بھی قائم نہیں کرتے تھے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نہ فرماتی ہیں سنت المعتکفی کہ معتکف کے لیے یہ بات سنت ہے کہ وہ مریض کی عیادت کے لیے بھی نہ جائے اعتکاف چھوڑ کر جنازہ پڑھنے کے لیے بھی نہ جائیں مسجد سے باہر اور اپنی زائر کے اہلیہ کے ساتھ استواجی تعلق قائم کرنا اس کی بھی اجازت نہیں ہے ولاخراجن ہو اور وہ کسی بھی ضرورت کے لیے باہر نہ نکلے مگر کوئی ایسی ضرورت جو بہت زیادہ یعنی جس کو ہم فکا کہتے ہیں نا کہ طبعی ضرورت یا شرعی ضرورت مثال کے طور پر قضائے حاجت کے لیے جانا ہے واش روم جانا ہے غسل فرض ہو گیا اس کے لیے جانا ہے کوئی ایسی ضرورت ہے تو اس کے لیے تو ظاہر ہے کہ جانا پڑے گا لیکن اس کے علاوہ جیسے ہمارے اعتکاف میں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں کوئی سگریٹ پینے کے لیے باہر نکل رہا ہوتا ہے کوئی نسوار رکھنے کے لیے نکل رہا نکل رہا ہوتا ہے اس طرح کی جو مطلب غیر ضروری مقاصد ہیں اس کے لیے اعتکاف سے نکلنا یہ ٹھیک نہیں ہے اور خلاف سنت بھی ہے اور کوئی اس طرح بلا ضرورت نکلے گا تو اس کا وہ سنت اعتکاف بھی ٹوٹ جائے گا اور ایک اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعتقاف کے حوالے سے جو ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ اعتقاف کے اندر بھی حضور علیہ السلام و سلام اپنے گھر والوں کا حال حوال لیا کرتے تھے اپنے گھر والوں کا پتہ کرتے تھے یہ نہیں کہ اعتقاف میں بیٹھے تو اب گھر والوں کو کھانا مل رہا ہے ان کی کیا صورتحال ہے ان کی کوئی ضروریات پوری ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی جیسے ہمارے ہم بعض اوقات لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں نا کہ درزی کے لیے سب سے بہترین آپشن یہ ہے کہ وہ آخر میں جا کے مسجد میں احتکاف میں بیٹھ جائے لوگ آ کے سوٹ تلاش کر رہے ہوں گے میرا سوٹ کہاں ہے میرا سوٹ کہاں ہے, ہے اور درزی صاحب احتکاف میں بیٹھے ہوں گے تو یہ جو طرز عمل ہے کہ آپ کسی کا حق دبا کے کسی کو پریشان کر کے احتکاف میں بیٹھے ہوئے وہ آپ کو تلاش کر رہا ہے یا آپ کے گھر والے آپ کو تلاش کر رہے ہیں حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ نہ فرماتی ہیں کہ ایک دفعہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احتکاف میں تشریف رکھتے تھے پاتعی تو ہوں حضور ہوں لئی تو میں حضور کے پاس رات کو مسجد گئی حضور علیہ صلاحت وسلام سے ملنے کے لیے حضور علیہ صلاحت وسلام کے ساتھ کچھ بات چیت کی پھر میں کھڑی ہوئی تاکہ میں گھر واپس آؤں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی میرے ساتھ کھڑے ہو گئے تھوڑی دیر ہم کھڑے بات چیت کر رہے تھے اتنے میں وہاں سے دو انصاری صحابہ گزرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب دیکھا کہ اپنی اہلیہ کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں تو وہ تیزی سے گزر گئے جیسے شرم کی وجہ سے نا کہ خاتون ہے وہ تیزی سے گزر گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علا رسلیکما کہ بھئی تم ٹھہر جاؤ اور پھر اب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انھا صفیہ بنت حیی کہ یہ میری زوجہ صفیہ بنت حیی مقصد یہ تھا کہ تمہارے دل میں کہیں یہ خیال نہ آ جائے کہ اللہ کے رسول کس عورت کے ساتھ کھڑے ہیں صحابہ نے کہا سبحان اللہ یا رسول اللہ کیا یا رسول اللہ ہم آپ پہ شک کریں گے آپ ہمیں کیوں دے رہے کہ یہ صفیہ بنت یہ آپ کی زوجہ ہے آپ نے فرمایا ان الشیطان من الانسان کہ شیطان انسان کی رگوں میں ایسے دوڑتا ہے جیسے انسان کے جسم میں خون دوڑتا ہے تو مجھے اس بات کا ڈر ہوا کہ شیطان تمہارے دل میں بھی کوئی برا خیال ڈال دے گا تو میں نے سوچا کہ میں پہلے اس کی وضاحت کر دوں اس سے دو چیزیں ہمیں معلوم ہوئی پہلی چیز یہ کہ اعتقاف کے اندر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے گھر والوں کے ساتھ رابطہ رہتا تھا ان کا حال حوالہ پوچھا کرتے تھے لہٰذا اگر آج بھی کوئی اعتقاف میں بیٹھتا ہے تو اس کو بھی اپنے گھر والوں کا حال حوال لینا چاہیے پتہ کرنا چاہیے اور جب احتکاف کے اندر یہ صورتحال ہے اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ چاہے احتکا حالانکہ احتکاف دیکھیں احتکاف ساری مخلوق سے ہٹ کٹ کے اللہ کے در پہ آ, یعنی اللہ کے در پہ پڑ جانے کا نام ہے کہ وہاں پڑا رہے آدمی اس میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر والوں کے ساتھ کنیکشن رہتا تھا تو آپ اگر تبلیغ میں جا رہے ہیں جماعت میں جا رہے ہیں چلا لگانے جا رہے ہیں چار مہینے سال کے لیے جا رہے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ اگر تبلیغ میں چلے گئے تو گھر والوں کے ساتھ آپ کا رابطہ منقطع ہو گیا آپ حج کے لیے چلے گئے عمرے کے لیے چلے گئے بعض اوقات ہم جب دینداری میں غلوف کرنے کے غلوف کر رہے ہوتے ہیں تو ہم یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ اگر میں نے تبلیغ میں گھر والوں کے ساتھ رابطہ کر لیا تو شاید یہ بھی دین کے خلاف ہے اگر حج میں میں نے گھر والوں کے ساتھ رابطہ کر لیا تو شاید یہ بھی کوئی فضیلت کے خلاف عمل ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز عمل سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ حضور علیہ السلام کا اعتقاف کے اندر بھی اپنے گھر والوں کے ساتھ رابطہ رہتا تھا دوسری چیز جو حضور علیہ صلاحت وسلام کے طرز عمل سے ہمیں سیکھنے کو ملی کہ حضور علیہ صلاحت وسلام نے فوراً صحابہ کو روک کے وضاحت کر دی اس سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے حالانکہ صحابہ کے دلوں میں دور دور تک انہوں نے کہا بھی سبحان اللہ یا رسول اللہ ہم آپ پہ کیسے شک کریں گے ان کے دلوں میں دور دور تک کوئی گمان پیدا نہیں ہوتا لیکن شیطان کوئی وسوسہ ڈال سکتا تھا اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اگر آپ کسی ایسی جگہ کسی ایسی پوزیشن پر ہیں کسی ایسی جگہ پر ہیں کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جس سے آپ کو لگتا ہے کہ یار سامنے والا کوئی شک کرے گا یا سامنے والے کو لگے گا کہ یار کوئی گناہ کا کام کر رہا ہے مثلا آپ اپنی اہلیہ کے ساتھ کہیں کھڑے میں کوئی قریب سے گزر رہا ہے اور وہ کسی ایسی جگہ پر ہے کہ کوئی شک کر سکتا ہے تو آپ اس کو بتا دیں بھئی یہ میری بیوی بی. ہے یا کوئی بھی ایسا جیسے حدیث میں آتا ہے نا اتقو مواز یا ہم کہ بھئی تہمت کی جگہوں سے بھی اپنے آپ کو بچاؤ تو اس ایسے موقع پر وضاحت کر دینی چاہیے بہت سارے لوگ ایسے موقع پہ کہتے ہیں یار ہم کوئی فلاں کے گھر سے کھاتے ہیں اس کے باپ کے گھر سے کھاتے ہیں ہم کیوں وضاحتیں دیتے پھر ہیں بھائی جب آپ ایک مسلمان ہیں تو آپ کو یہ کوشش بھی کرنی ہے کہ گناہ سے بھی خود کو بچانا ہے اور اس بات سے بھی خود کو بچانا ہے کہ آپ کے بارے میں کوئی بدگمانی کرے ظاہر شیطان تو یہی کوشش کرے گا کہ دو مسلمانوں کو آپس میں لڑائے ایک دوسرے سے متنفر کریں اس کے دل میں کوئی غلط غلط وسوسے ڈالے کہ دیکھو یہ تو وہ کر رہا تھا فلاں کر رہا تھا یہ کر رہا تھا تو ایسے موقع پر اس بات کی وضاحت کر دینی چاہیے یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور آخر کے اندر اعتکاف کا جو اصل مقصد ہے ظاہر کہ ہم سب کو پتا ہونا چاہیے کہ اعتکاف کا مقصد کیا ہے ایک مقصد تو یہ کہ لیلت القدر کی فضیلت حاصل ہو جائے ظاہر اعتکاف میں اگر آدمی سو بھی رہا ہوگا تو اعتکاف کی حالت میں عبادت کی حالت میں کچھ نہ کچھ فضیلت اس کو حاصل ہو جائے گی حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ بھائی مغرب اور عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لیا کرو ایک حدیث میں آتا ہے جس آدمی نے عشاء کی نماز جماعت سے پڑھی اس کو آدھی رات کے قیام اللیل کا ثواب ملتا ہے جس نے فجر کی نماز بھی پڑھ لی اس کو پوری رات کے قیام اللیل کا ثواب ملتا ہے تو کم از کم یہ کوشش یہ تو ہوگا نا کہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہوگا دوسرا یہ کہ انسان تھوڑی دیر کے لیے سوچے بیٹھے اپنا محاسبہ کرے تنہائی میں یہ نہ ہو کہ وہ اعتقاب میں بیٹھ کے موبائل میں لگا ہے کبھی فیس بک کبھی یوٹیوب کبھی ٹک ٹاک کبھی گیم کھیل رہا ہے کبھی پب جی کبھی دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے گپ شپ چل رہی ہے ایک ضرورت کی حد تک موبائل استعمال کرنا پڑ جائے تو سمجھ میں آتا ہے دوست کے ساتھ کوئی بات کرنی پڑ جائے سمجھ میں آتا ہے گھر رابطہ کرنا پڑ جائے تو سمجھ میں آتا ہے ساری چیزیں ثابت ہیں لیکن کوشش یہ کرنی چاہیے کہ فوکس عبادات پہ ہو فوکس اس چیز پر ہو کہ اپنی پچھلی زندگی کا تھوڑا محاسبہ کیا جائے آئندہ کے لیے کوئی پلاننگ کی جائے کہ آئندہ میں نے اپنی زندگی شریعت کے مطابق کیسے گزارنی ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرمایا کرتے تھے حاسبو قبل تحاسبو کہ اپنا محاسبہ کرو قبل اس کے کہ تمہارا محاسبہ کیا جائے تو یہ نہیں کرنا چاہیے کہ اعتکاف میں بیٹھ کے وقت ضائع کیا جائیں گیم کھیلیں یا مسجد کے آداب کا خیال نہ رکھیں تو پورے آداب کا خیال رکھتے ہوئے جس کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے جو آخری دس دنوں کو فارغ کر سکتا ہے اس کو یہ کوشش کرنی چاہیے مرد حضرات ظاہر ہے کہ مسجد میں اعتکاف کریں گے خواتین اپنے گھروں کے اندر گھر کا وہ حصہ جو جہاں وہ نماز پڑھتی ہے اگر اس کے لیے کوئی جگہ خاص نہیں کی ہوئی تو ایک کمرہ خاص کر دیں ایک جگہ خاص کر دیں اس کمرے کو اپنے اعتکاف کی جگہ بنا لیں اعتقاف کے اندر بیٹھ کر خاتون سبزی کاٹنا چاہے کھانا پکانا چاہے جو بھی کرنا چاہے وہ اعتقاف والی جگہ کے اندر بیٹھ کے کر سکتی ہے اور باقی یہ کہ جو شریعت کے احکام اعتقاف کے لیے روزہ ضروری ہے اس لیے اگر عورت ناپاکی کی حالت میں ہے تو ظاہر ہے کہ پھر اس کا اعتقاف نہیں ہوگا اور اگر کسی کا اعتقاف کسی وجہ سے ٹوٹ جاتا ہے مثال کے طور پر کوئی بلا ضرورت مسجد سے نکل گیا تو اس کا احتکاف ٹوٹ جائے گا تو پھر اس پر اس کی قضا لازم ہوگی چوبیس گھنٹے اور اعتکاف کی قضا کے اندر بھی روزہ رکھنا اس کے لیے ضروری ہوگا کہ ایک دن مغرب سے پہلے جائے اگلے دن روزہ رکھے اور پھر روزہ مسجد میں افطار کرے نماز پڑھ کے پھر چلا جائے اس طریقے سے اپنے اعتکاف کی قضا کرے تو جن جن لوگوں کے پاس وقت ہے وہ اس کے لیے وقت نکال سکتے ہیں تو ضرور ان کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رمضان ہے جو ہم سیکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے